अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम साथ आपके सामने हूँ। मैंने सोचा कि एक अर्ली मॉर्निंग पाकिस्तान के प्रोग्राम किया जाए जो रात भर में दुनिया भर में अहम बातें हुई या पाकिस्तान में जो आपको अभी नहीं पता, तो आप मीडिया से रुजू करें, इस प्रोग्राम में देख लें तबसरे के साथ जो मेरी नाक़िस अक्ल में आता है, जो मेरा विजन है, जो मैं समझा है ज़िंदगी को उसके एंगल से। तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा, एक बहुत खौफनाक खबर है और बहुत हैरान कुन खबर है कि हिज़्बुल्लाह के मुतवक्को एक्सपेक्टेड जो चीफ थे, हेड बनने वाले थे, सेक्रेटरी जनरल हाशिम सफरुद्दीन, उनको भी इसराइल ने दावा किया है कि लबनान में मार दिया। ये हैरान कुन क्यों है, इस पर मैं अभी आपको बताऊंगा। फिर मरन नरम मिजाज, वेल सोफिस्टिकेटेड, वेरी हम्बल मोहसिन नकवी ने अपने नर्म लहजे में इंतहाई चंगेज खानी ऐलान किया है कि पीटीआई अगर आज इस्लामाबाद आई तो फिर हम सारी हदें अबूर करेंगे। अब हदें क्या है, पीटीआई खूब समझती है, आप भी जानते हैं कि वो हदें क्या हैं। कि बड़ी खबर तो ये है कि इस्लामाबाद को, जो मुझे याद पड़ता है, रिसेंट हिस्ट्री में पहली बार बराह रास्त फौज के, रेंजर के और पैरामिलिट्री फोर्सेस के हवाले कर दिया गया है और पहली बार मुकम्मल हर रास्ता हर तरफ से बंद कर दिया गया है कंटेनर लगा के, और फौज ने चार्ज संभाल लिया है कि अब पीटीआई अल्लाह के बाद फौज के हवाले बराह रास्त आ गई है सड़क के ऊपर। तो देखने उसका आज क्या अंजाम होता है। फिर अमीन गंडापुर की जो बड़के हैं वो भी बताता हूं मैं आपको, और जो गवर्नर टसूरी ने आज बड़क मारी है ना, वो बड़ी कमाल है। तो एक एक करके जो इसमें साथ में और याद आएगा मैं बताता जाऊंगा। साथ में नेपरा ने कहा है कि अगर केल इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मंसूख किया गया तो अनारकी फैल जाएगी मुल्क में। ओह माय गॉड, मतलब जो घरों में अनारकी फैल रही है, लोग बर्बाद हो रहे हैं, वो मान ही नहीं रखता कि इलेक्ट्रिक जो है ना उसे कोई ना छुए, वरना मुल्क में अनारकी फैल जाएगी। जैसे एनर्जी पावर प्लांट से अगर रीनेगोशिएशन हो गई तो दुनिया का एतबार उठ जाएगा, जो पहले बहुत ज़्यादा है इस मुल्क पर। तो मगर मैं बात करूँगा, पहले कोशिश है मेरी कि मुख्तसर वीडियो हो कि हाशिम जो सफरुद्दीन है, जो मुतवक्का सेक्रेटरी जनरल थे, जो चंद जोर से बताया जा रहा था कि उन्हें उनके बंकर में बमबारी करके इसराइल ने मार दिया, मगर अभी तक हिज़्बुल्लाह ने उसकी कोई तरदीद या तस्दीक नहीं की है। वो टाइम लगता है। अगर वो कह रहा है, अच्छा, उसकी इंटेलिजेंस का ये आलम है कि बोरिस जॉनसन, साबिक प्राइम मिनिस्टर ऑफ बरतानिया, उनकी नई किताब आई है, उसमें लिखा है कि 2017 में नेतन्याहू उनसे मिले तो मुलाकात खत्म होने के बाद बाथरूम गए। मोहतरम नेतन्याहू जब बाथरूम से वापस आए, सिक्योरिटी अंदर गई तो वहां पर गुफ्तगू सुनने वाले आलात पकड़े गए। अच्छा, उसकी एक और डिटेल भी है कि इल्जाम है कि व्हाइट हाउस की भी जो है निगरानी की करता रहा इसराइल और दुनिया के बहुत सारे इदारों की। तो उसकी पेनिट्रेशन बहुत खौफनाक है। ईरान में तो सब परेशानी है ना कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट में, उनके इदारों में वो लोग आ गए हैं, हिज़्बुल्लाह में मौजूद हैं और साथ में हमास में लोग मौजूद है। अच्छा, ये हैरानी और परेशानी की बात क्यों है कि मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा। उनका इंटरव्यू भी अल जज़ीरा पे चला पिछले दिनों, और इस्लामी तंजीम के सरबराह, आलमी इस्लामी तंजीम के सरबराह है और शिया आलिम लगते हैं अपने हुलिये से। उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि इंटरव्यू में हसन नसरुल्लाह की मौत से, शहादत से काफ़ी रोज़ पहले, कि हसन नसरुल्लाह जिन्होंने तुम्हें ख़रीदा था उन्होंने तुम्हें बेच दिया है और तुम्हें मारने की तैयारी हो चुकी है, और तुम्हारे बाद जो जानशीन होगा उसे भी मार दिया जाएगा। अल्लाह हफीज। देखिए सामने की बात, अभी 2-3 हफ्ते पुरानी बात है ना, 4 हफ्ते पुरानी, इससे ज़्यादा नहीं है। मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा मेरे जहन में, अली समथिंग करके नाम है उनका। और बहुत बावत बुलंद ईरान पर इल्ज़ाम लगाया था कि ईरान ने जासूसी की है तुम्हें मारने के लिए और मुकमुका हो चुका है। अब ये अल्लाह जानता है कि वो मोहतरम खुद इस्लामी तंजीम के जो काउंसिल के सरबराह हैं, वो इसराइल के आदमी है या वाकई ईरान है
یہ کیا کھیل ہو رہا ہے؟ پھر دوسری طرف پینٹاگون نے کہا ہے کہ جناب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسرائیل ریئیکشن میں ایران پر کوئی چھوٹا ریئیکٹ کرے، کوئی بڑا واقعہ نہ ہو، کیونکہ جنگ بڑی ہو جائے گی نا، مگر حملہ ضرور ہوگا، وہ بھی میٹر آف دی آورز اینڈ ڈیز ہے۔ اب وہ دیکھنا ہے کہ کتنا بڑا حملہ ہوتا ہے اور ایران اس پہ کیا ریئیکٹ کرتا ہے، جیسے کہ امین گنڈاپور کی بڑکیں اور ایران کی بڑکیں ایک جیسی لگتی ہے مجھے۔ تو یہ بہت حیران کن ہے کہ ابھی چند دن بھی نہیں ہوئے کہ متوقع لیڈر کو بھی مار دیا گیا، اور اب ساتھ میں بتایا جا رہا ہے کہ جناب بڑا حملہ بھی ہونے والا ہے۔ کچھ 2000 لوگ تو لبنان میں مار دیے ہیں، ایئرپورٹ پہ بھی حملہ ہوا ہے تھوڑی دیر پہلے، اور جگہ جگہ بمباری شروع ہو گئی ہے۔ اور کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے کہ جنوبی لبنان بھی اس میں آئے گا، اور کافی علاقے جو ہے نا اور اب اس طرح قبضہ ہوں گے، اور یہ حماس نے موقع پرووائڈ کیا حملہ کر کے۔ اگر یہ نہ ہوتا تو اچھی خاصی پراسپیرٹی آ رہی تھی۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ حزب اللہ اس کی تردید کرتی ہے ان کی موت کی، یا تصدیق کرتی ہے، اور اگر تصدیق کرتی ہے تو یہ بہت شاکنگ ہوگا، اور اس سے ثابت ہوتا ہے، اس سے لگتا ہے کہ حماس اور حزب اللہ مکمل طور پہ فارغ ہو چکے ہیں، اور اسرائیل مکمل پینیٹریشن کر چکا ہے، اور حالات وہاں نہیں جا رہے جیسے کہ لوگ سوچ رہے ہیں۔ دیکھیں میں یہاں پہ یہ بھی کہوں گا، مائٹ فائنل طاقت ہے۔ فائنل طاقت کیا ہے؟ طاقت کہ جو آخری، مگر یہ بھی دو طرح کی ہے۔ ایک تو یہ ہے نا کہ دولت ہے، ویپن ہے، اثر و رسوخ ہے طاقت کا، اور ایک دوسرا ہے کہ آپ کی ہمبلنس، آپ کی سوفسٹیکیشن، آپ کی ایلیگنسی، آپ کے مینرز، آپ کے بیہیویئر، اور آپ کا گیو اینڈ ٹیک، دینا دینا، اور آپ کی جو ہمبلنس ہے وہ سب سے زیادہ ہے کہ آپ اپنے امن سے ثابت کریں کہ آپ ایک ایسے مذہب کے پیروکار ہیں جو آپ کو سیدھے صراط المستقیم پہ چلنے کی روشنی دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے، اور آپ اس پر عمل پیرا ہے۔ دنیا کو آپ اس طرح سے متاثر کر سکتے ہیں۔ مگر بدنصیبی ہے کہ آپ کے پاس نہ دولت ہے، نہ اور بارودی طاقت ہے، نہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی طاقت ہے، اور نہ ہی مورل آپ کے پاس پاور بچی ہے۔ آپ نہ سوفسٹیکیٹڈ رہے ہیں لین دین میں، نہ آپ ہمبل ہیں۔ مطلب جس اینگل سے دیکھتے ہیں تو دیوالیہ پن نظر آتا ہے۔ ایسے میں صرف نعرے مارنا، نعرے تکبیر اور فتح مبین کا تصور لے کے نکلنا ایک جہالت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں تو صرف یہ سمجھا سکتا ہوں جو زندگی سے سیکھا ہے۔ اب آتے ہیں کہ جی پہلے تو امین گنڈاپور فرماتے ہیں کہ میں صرف وہ حکم مانوں گا جو میرا قائد بانی چیئرمین کہے گا۔ مجھ سے کسی نے رابطہ نہیں کیا احتجاج روکنے کے لیے، اور میں روکوں گا بھی نہیں۔ میں نکلوں گا، مجھے روک سکتے ہیں تو روک کے دکھائیں۔ اور امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ مجھے اکیلے بھی پہنچنا پڑا تو میں پہنچوں گا، اور میں پہنچ کے دکھاؤں گا۔ روک سکو تو روک لو۔ پھر خبریں ہیں کہ سوابی میں کرینے اور دوسرا میٹیریل راستے کو صاف کرنے کے لیے جو اکوپمنٹ کی ضرورت تھی وہ جمع ہو رہا ہے، قافلے جمع ہو رہے ہیں، اور پورے ملک میں پی ٹی آئی کے لوگ سرگرم ہیں، اور ایک دوسرے کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے، عام لوگوں کو تیار کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ آخری موقع ہے، اس کے بعد شاید موقع نہ ملے، کہ اگر بنگلہ دیش کی طرح فتح حاصل کرنی ہے اور موجود رجیم کو بھگانا ہے، اسٹیبلشمنٹ کو جھکانا ہے، تو یہ آخری موقع ہے۔ اچھا دوسری طرف اسی لیے پوری اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے تیاری کی ہے کہ D4 تک تو کیا کوئی اسلام آباد میں بھی انٹر نہ ہو سکے۔ گھر گھر اسلام آباد میں جو سراؤنڈنگ کے ایریا میں تلاشی ہو رہی ہے، جہاں پر یہ خبریں ہیں کہ وہاں پر ڈریسنگ کا سامان اور گیس سے بچنے کے لیے پانی اور دوسری چیزیں چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اسی لیے سارے راستے بند کیے گئے، بے تحاشا چیکنگ ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ فتح کس کی ہوتی ہے، کہ محسن نقوی نے تو کہہ دیا ہے کہ ہم آخری حد تک جائیں گے، اور ہماری خواہش ہے کہ وہ اپنا دھرنا
اور اپنا احتجاج ملتوی کر دیں کہ دنیا باہر سے آ رہی ہے، لوگ تماشا نہ دیکھیں، ہم بعد میں آپ کو اجازت دے دیں گے. انہوں نے کافی آفرز کیے ہیں، اور بیٹھ کر بات کریں اور آپ کہیں اور کر دیں، اور شنگھائی کانفرنس کے بعد جو آپ کہیں گے ہم ماننے کو تیار ہیں. اور اس کے باوجود اگر آپ نے کل آنے کی کوشش کی تو ہم اسلام آباد میں آپ کو انٹر نہیں ہونے دیں گے، اور ہم وہ کریں گے جو قانون اور آئین کے مطابق بھی ہوگا اور ریاست کی سلامتی و بقا کے لیے بھی ہوگا. تو جناب بڑا پیچا ہے آج. دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کہاں تک اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتی ہے یا ریاست. سب سے اہم بات میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کو جس انداز سے دیکھیں، وائٹ ہاؤس کے باہر بھی لوگ آتے ہیں، جمع ہوتے ہیں نائٹ میں، بیٹھ جاتے ہیں، اور ایسے بھی لوگ ہیں جو وہاں 20-20 سال سے بیٹھے ہوئے، بوڑھے ہو گئے، مر گئے ہیں، مگر تشدد نہیں ہوتا. وہاں کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوتا. وہ 6 جنوری 2020 کو بھول جائیے. اس طرح کے واقعات تاریخ میں ریئر ہوتے ہیں، ان کے لوگوں کو سزائیں بھی ہو گئی ہیں. بہرحال جو اس میں ایک اہم اطلاع ہے جو مجھے میرے ایک دوست نے میرے ملک امریکہ سے دی ہے کہ جی کیلیفورنیا سے لے کے میامی تک پی ٹی آئی کے ہمدردوں میں چندہ ہو رہا ہے کہ اسلام آباد میں جس بڑے خطرے کا سامنا ہے پی ٹی آئی کو، ماسک کی خریداری کے لیے اور دوسرے اکوپمنٹ سے کہ ایک بڑا مقابلہ ہو جا رہا ہے، تو چندہ جمع ہو رہا ہے اس کے لیے بڑے پیمانے پر. یہ بڑی حیران کن بات ہے. اور کتنا چندہ جمع ہوا ہے ابھی تک یہ میرے علم میں نہیں ہے، اور نہ نوٹیفیکیشن نہ کوئی آفیشلی اعلان کیا ہے پی ٹی آئی نے ایسا، مگر یہ مصدقہ اطلاع ہے کہ پورے امریکہ میں ہو رہا ہے. تو یقیناً کہیں یورپ میں بھی ہو رہا ہوگا، اور اس بہانے بھی پیسے جمع کیے جا رہے تھے. یہ پی ٹی آئی کا پرانا کام ہے کہ سیلاب کے نام پہ بھی آپ کو یاد ہوگا بڑے پیسے جمع کیے تھے، مگر آج تک وہ کہیں نہیں پہنچے، اس کی کوئی اطلاع نہیں ہے. تو اس ساری سچویشن میں آپ چیزوں کو دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ آنے والے دنوں میں کیا ہو رہا ہے. کہ دیکھیں، منڈے یا ٹیوزڈے کو اجلاس بلایا جا رہا ہے پارلیمنٹ کا، دونوں پارلیمنٹ کا، اور اس میں ترامیم آتی ہیں یا اس کے بعد آتی ہیں. یہ تو طے ہو گیا کہ مولانا فضل الرحمان کے ووٹ کی کوئی امپورٹنس نہیں رہی ہے، اور وہ بھی بچت کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ جی 26 کے بعد آپ جو ہے مطلب فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ ترامیم لے آئیے اور شنگھائی کانفرنس کو ہونے دیجیے تاکہ پی ٹی آئی کو بھی روکا جا سکے احتجاج سے، آگے بڑھنے سے، اور وائلنس نہ ہو. اور ہم ان ترامیم میں ابھی تک آمادہ نہیں اور ساتھ نہیں ہیں حکومت کے. تو اچھا، یہ بات تو بلاول بھی کہہ چکے نا کہ اگر ترامیم ناکام ہو گئیں، جو یہاں پروگراموں میں پہلے کہہ دیا گیا ہے کہ ترامیم ناکام ہو گئیں تو یہ حکومت بہت مشکل میں آ جائے گی. مطلب انہوں نے صاف کہا ہے کہ حالات خراب ہو جائیں گے، اور اس کا ایک ہی مقصد نکلتا ہے کہ یہ حکومت پھر نہیں چل پائے گی. اور یہ نظر بھی آتا ہے. اور ایک طرف کچھ لوگ ہیں جو قومی حکومت کی تیاری کیے بیٹھے ہوئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے، کیونکہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اس ملک میں، وہ ایک کام اگر کہیں منظر پہ آپ کو نظر آتا ہے تو اس کے پیرل جو ہے نا پلان بی، پلان سی اور پلان ڈی تک موجود ہوتا ہے ان کے پاس. تو وہ پلان بی تو یہی ہے کہ جو قومی حکومت لے آئیں گے. پلان سی کیا ہے؟ ماشاء اللہ ہی ڈائریکٹ لے آئیں، کیونکہ دنیا کے جو حالات ہیں اس وقت کوئی بڑی مداخلت کی تو کوئی امید نہیں ہے، اور کوئی نظر بھی نہیں آتا کہ ایک اسٹریٹجک پوزیشن بھی ہے. ایران سے اگر جنگ ہو جاتی ہے تو پاکستان کی ضرورت ہر طرف بڑھ جاتی ہے. تو اس اینگل سے بھی ساری چیزوں کو اس وقت ہمیں دیکھنا ہے. اس میں دکھ کی بات یہ ہے کہ جب خطے میں، ریجن میں، علاقے میں، دنیا میں جنگ کے بادل گہرے سے گہرے ہو رہے ہیں، ہماری تقسیم اس سے زیادہ گہری ہوتی چلی جا رہی ہے. سیاسی تقسیم اگر ہے تو آپ کوئی جنگ بڑی نہیں لڑ سکتے، نہ اس سے بچ سکتے ہیں. یونٹی شرط اول ہے. کیا ہے کہ شرط اول ہے یونٹی. اگر آپ کو اپنا جغرافیہ بچانا ہے، آپ نے اپنی اکانومی بچانی ہے، آپ نے اپنی ریاست میں بھوک ننگ کو آنے سے روکنا ہے، تو سب کے لیے شرط اول ہے کہ یونٹی ہو، جو اس وقت نظر نہیں آتی. میں اپنے آخری ٹاپک کی طرف کہ کامران ٹٹوری مطلب ایک کلاؤن ہے نا، اور صرف میڈیا کوریج اور ایک ڈیفرنٹ سٹائل کے صلاح الدین گنڈا پور کہیے کہ اپنی
जो मौजूदगी है उससे वो अपनी सीट को बहाल रखे। समरी आती है पार्लियामेंट से, प्राइम वज़ीर आला हाउस से, और जो कॉन्स्टिट्यूशनली लिखा हुआ है वही रोल है ना। बाकी तो सिर्फ तफरी है, घूमना फिरना है, इनॉग्रल है और बड़े बड़े इंटरव्यूज हैं, दावे हैं और अरबों रुपए का खर्चा है। तो जाकिर नाइक आए हुए हैं, आपको पता होगा। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि रियासत व मजहब दो अलग चीज़ें हैं। इस मुल्क में पहले ही बहुत प्रॉब्लम है। जाकिर नाइक की हिस्ट्री पे मैं नहीं जाता, उनके नज़रियात पे भी मैं गुफ्तगू नहीं करूँगा कि ये मेरा राइट नहीं है, मैं कोई मजहबी आलिम नहीं हूँ। मगर मुझे इतना पता है कि इस मुल्क में पहले ही बहुत इंतहा पसंदी है, और जो बड़े बड़े मजमे और इज्तिमा और जिस तरह से हुकूमत इन्वॉल्व नजर आती है, ये हुकूमत का काम नहीं है। तो गवर्नर हाउस में उन्होंने एक बहुत बड़ी तकरीब की है, हजारों लोग जमा हैं, लोग रो रहे हैं, खवातीन तो वैसे ही तो पप्पा यानी को भी सुनती हैं। वो जो मौलाना इलियास कादरी है, जो ये कहता है कि जनाब अगर आपके सर में दर्द हो तो बस आपने एक जुमला 3 बार कहना है कि कौन सी घोड़ी, और वो समथिंग लाइक दैट मैं पहले सुना चुका हूँ। बहरहाल तो कहते हैं कि मैं सीरत नबवी पे अमल करते हुए लोगों की मदद कर रहा हूँ। इसमें मेरे तबसे की तो जरूरत नहीं है कि जब कोई सोसाइटी जवाल पजीर होती है तो क्लाउन आ जाते हैं और फिर वो कहते हैं आप वो गुफ्तगू सुने कि काश करबला में हुसैन की जगह मैं होता। अल्लाह अल्लाह, कि हुसैन की जगह मैं होता। मुझे नहीं पता कि ये कितना जाहिर है ये ख्वाहिश और ये फरमाइश कि हुसैन को रिप्लेस कर रहे हैं मोहतरम, मगर मेरा ख्याल ये है कि हमारे मुल्क में छोटी छोटी करबलाएं काफ़ी हो चुकी हैं, बलूचिस्तान में हैं और KPK के मुख्तलिफ इलाकों में हैं। तो इन्हें एक प्लेटून देके भेज दिया जाए ताकि इनकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो जाए। मगर मीडिया कवरेज के लिए आदमी आखिरी हद तक जाने को तैयार है। तो ये सोसाइटी में जो आपकी नॉर्म्स है ना, कि नीयत कुछ है, जबान पे कुछ है और अमल कुछ है, उसकी रोशनी में जब आप चीज़ों को देखेंगे समझ में आएंगे। बस मैं इतना कहता हूँ कि दुनिया एक बहुत बड़ी तब्दीली की तरफ जा रही है, बहुत बड़ी। इसमें इंटरनेशनल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर भी चेंज हो सकता है, इसमें मुल्कों के जोग्राफिए भी चेंज होंगे, इसमें तबाहियाँ भी बड़ी आएंगी। इसमें सिर्फ वो बचेगा, वो महफूज रहेगा जो इंटैक्ट होंगे, जिनमें यूनिटी होगी, जिनकी इकॉनमी बेहतर होगी, जिनके यहाँ घुसपैठिए कम होंगे। ये जहन में रखें कि इसराइल जो क्रिमिनल कोर्ट से लेके व्हाइट हाउस तक की जासूसी के इल्ज़ाम की जद में है, और बोरिस जॉनसन जैसे साबिक प्राइम मिनिस्टर बरतानिया कहते हैं कि मेरे जाती बाथरूम से कन्वर्सेशन टेप करने वाले हालात निकले उनके जाने के बाद। और जो इस वक्त लबनान में हो रहा है, फलस्तीन में हो रहा है, ईरान में हो रहा है, उस सबको नज़र में रखिए तो आपको ज़िंदगी समझने में आसानी होगी। आज के लिए सुबह के लिए इजाज़त दीजिए, शाम में इंशाल्लाह कोशिश होगी कि नए प्रोग्राम साथ आपके सामने पेश हो सकूं। हो नहीं ਜਾਂਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਹੋ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ करना पैंदा, जीवन दे ਲਈ मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।